अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सोशल इनकलाब के एक और ख़ुसूसी प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाजरीन, हमने देखा कि जब से कोविड-19 स्टार्ट हुआ, पाकिस्तान की मईशत को, कारोबारी मईशत को जिस तरह तबाह किया, इसके अलावा हमने देखा कि तालीमी सेटअप जो था हमारा वो टोटली बंद हो गया। पाकिस्तान का ये एक इशू नहीं था, दुनिया भर का इशू ये एक बना हुआ था। कोविड-19 की वजह से हमारे तालीमी इदारे बंद थे। अब जबकि बाज़ार खुले, कोविड-19 बिल्कुल खामोश था। मुहर्रमुल हराम के जलूस हुए, मातमी जलूस निकले, शहर में आए, एसओपीज़ कहीं पर भी हमें नज़र नहीं आई। उस वक्त कोविड-19 हमें कहीं पर भी नज़र नहीं आया। अब जब 15 तारीख को स्कूल खोल दिए गए हैं, एक मरतबा फिर से जन्म ले रही है कोरोना वायरस पार्ट 2। आज हम इसी मसले पर बात करने के लिए मौजूद हैं राइट्स फॉर ऑल बलूचिस्तान प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के प्रेसिडेंट और ऑल बलूचिस्तान प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के डिप्टी ऑर्गेनाइज़र मोहतरम मीर बहादुर लांगो साहब के साथ। एक बहुत बड़ा तालीमी सेटअप है बलूचिस्तान का। फर्स्ट नंबर पे आपकी यूनिवर्सल कॉलेज स्कूल एंड एकेडमी नाम के साथ एक बहुत बड़ा तालीमी सेटअप आप पूरे बलूचिस्तान में चला रहे हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर क्या कहेंगे, कोविड-19 गवर्नमेंट, दूसरे मुल्कों में भी कोविड-19 आया, मगर पाकिस्तान में कोविड-19 आया। दूसरे मुल्कों ने अपने जो प्राइवेट सेक्टर हैं उनके लिए एक अच्छे पैकेज का ऐलान किया। पाकिस्तान में किसी किस्म का पैकेज नहीं, और आप लोगों ने एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाए। हुकूमत ने अपनी कान में रुई ठोंस ली है, क्या कहेंगे इस बारे में? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं सोशल इनकलाब के डायरेक्टर बल्कि आपका चेयरमैन गुलशेर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने जो है मीडिया में ये साबित कर दी कि हकीकत सच क्या होती है। उसके जानने के लिए आपका तशरीफ़ आवरी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। हमने गुज़िश्ता कोरोना वायरस के दौरान काफ़ी एहतजाज भी करवाए हैं, काफ़ी जो है हम लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किए हैं, मीटिंग्स भी किए हैं। तो क्योंकि प्राइवेट स्कूल्स बलूचिस्तान में तकरीबन 2800 स्कूल्स हैं, प्राइवेट स्कूल्स पूरे बलूचिस्तान में, और 50,000 असातिज़ा कराम हैं और 8 लाख हमारे स्टूडेंट्स बनते हैं। तो हमारी ये कोशिश रही है कि हम गवर्नमेंट की जो एसओपीज़ हैं उसके तवस्सुत से जो है हम अपने जो है स्कूल इदारे खोल सकें, और साथ में जो है जितने भी हमारे प्राइवेट स्कूल्स हैं उन्होंने हमारे साथ ये यकीन दहानी करवाई है कि हम एसओपीज़ के तहत, और जो गवर्नमेंट का फ़ैसला है कि 3 फुट के फासले पे स्टूडेंट्स को बिठाना, और जो एहतियाती तदाबीर हैं उनके साथ साथ जो है हम अपने सेटअप को स्टार्ट करें। लेकिन ये है कि कुछ हमारे डिमांड, कुछ हमारे जो है शराइत थे गवर्नमेंट के सामने हम लोगों ने रखें। कुछ तो उन्होंने मान लिए, उनका हम लोग शुक्रिया अदा करते हैं, लेकिन कुछ अभी तक पेंडिंग में हैं, जिसमें स्पेशली जो है हम अपने जो है उन टीचर हजरात के लिए पैकेज का ऐलान गवर्नमेंट से करवाना चाह रहे हैं कि वो हमारे जो प्राइवेट टीचर्स हैं उनके लिए जो है कोई मुआवजा रखें, क्योंकि ऐसे सफ़ेद पोश टीचर्स हैं जो ना किसी लाइन में लग सकते हैं, ना कोई और कारोबार कर सकते हैं, और ना ही किसी से जो है खैरात ज़कात के जो है ख्वाहिंदार हैं, क्योंकि उनका ज़रिए माशी यही स्कूलों से मुंसलिक है, 50,000 असातिज़ा कराम का। लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से अभी तक हमें जो है इस सिलसिले में कोई यकीन दहानी नहीं हुई है। और दूसरी बात यह है कि हमारे जितने भी प्राइवेट स्कूल्स हैं पूरे बलूचिस्तान में 95% जो है रेंटेड है। उनका रेंट हम इन्हीं फीसेस से जो पे करते हैं, और अपने टीचर सैलरीज हो गए, यूटिलिटी बिल्स हो गए, जितने भी हमारे अखराजात हैं वो इन्हीं फीसेस से हम पे कर रहे हैं। और दूसरी जो है जो हमारे बोर्ड की रजिस्ट्रेशन हो गई, हमारे जो सिलेबस है, हमारे जो बैफ से जो है जो फंडिंग का सिलसिला है वो अभी तक हमारे पूरे नहीं हुए हैं। और जो बलूचिस्तान एजुकेशन फाउंडेशन है 2013 के बाद जो है हमें कोई भी ग्रांट वगैरह प्राइवेट स्कूल्स को नहीं दी गई हैं। तो हमारी ये गवर्नमेंट से भी अपील है कि हमें प्राइवेट स्कूल्स को मराद दें, क्योंकि हम लोगों ने गवर्नमेंट का 60% जो
برڈن ہے ہم لوگ پرائیویٹ اسکولس نے ہی اپنے سر پہ لیے ہوئے ہیں، اور اپنے بل بوتے پہ جو ہے اسکولس کو اسٹیبلش کرنا اور اسکول کو مینٹین رکھنا، اسکولس کے جو بچے ہیں ان کو کوالٹی ایجوکیشن مہیا کرنا، یہ ہم لوگوں نے پرائیویٹ اسکولس نے اپنے ذمہ لی ہیں۔ سر ہم نے کل دیکھا گورنمنٹ آف بلوچستان کی جانب سے ایک نیا نوٹیفیکیشن جاری ہوا جس کے مطابق جنا ٹاؤن گرلز کالج میں 2 کووڈ-19 کیس اور عالم خان میں 4 کووڈ-19 کیس اور ریکارڈ ہوئے جو بالکل کلیئر ہیں۔ اور اس کے علاوہ آج ہم نے دیکھا کہ یونیورسٹی آف بلوچستان کی جانب سے یونیورسٹی کو آج کوئی تاریخ نہیں دی گئی ہے، اس بند کر دیا گیا ہے یونیورسٹی کو۔ کیا لگتا ہے، گورنمنٹ نے کہا ہے کہ ہم اگر کیسز زیادہ ہوتے ہیں تو ہم ایک مرتبہ پھر سے اسکول، یونیورسٹیز، کالج کو واپس ایک بار بندش کی طرف لے جائیں گے تاکہ بند کرے، کووڈ-19 کنٹرول ہو، اس کے بعد دیکھیں گے۔ پہلے سے ہی 3 مہینے جب سال کا سٹارٹ تھا، کیونکہ سردی کی چھٹیاں تھیں، 3 مہینے فیبرری تک چھٹیاں رہتی ہیں، مارچ میں ہمارے جو بچے ہیں، جو ہمارے کالج اور یونیورسٹیز ہیں وہ سٹارٹ ہوتی ہیں، تو پہلے ہی 3 مہینے کی چھٹیاں، پھر اس کے بعد آج کوئی میں سمجھتا ہوں 1 سال پورا ہونے والا ہے 1 مہینے بعد۔ کیا کہیں گے اگر اس کے بعد بھی اگر گورنمنٹ کوئی اس طرح کا سٹیپ لیتی ہے؟ کیونکہ گورنمنٹ نے تو نہ تو اس بار کوئی پیکیج کا اعلان کیا، نہ تو آپ لوگوں کو کوئی مراعات دیے ہیں جس کی لیے کہا جائے کہ یہ بہتر مراعات ہیں یا آپ لوگوں کے لیے ایک بہترین سیٹ اپ ہے، تو کیا کہیں گے سر اس بارے میں؟ گلشیر صاحب ایک بات بتا دوں، بلوچستان جو ہے 2 زون پہ تقسیم ہے، ایک سمر زون ہے، ایک ونٹر زون ہے۔ ونٹر زون یوں سمجھ لے سوراب سے شروع ہو کے اور جو پشتون بیلٹ ہیں اور کوئٹہ پورا لورالائی تک، چمن تک، یہ ونٹر زون میں آتا ہے۔ باقی نوشکے سے لے کر ماشکل تفتان تک اور غزدار سے لے کر اب چوکی تک اور سبی سے لے کر جہاں تک اس کی اینڈ ہوتی ہے وہاں تک یہ سمر زون میں کہلاتا ہے، کیونکہ سب سے زیادہ جو ہے اس ٹائم پہ متاثر ہے ونٹر زون۔ ونٹر زون اسکولز ہمارے دسمبر سے بند ہیں۔ دسمبر سے مراد یہ ہے کہ اس ٹائم پہ جو ہے پرائیویٹ جو ونٹر زون ہے وہ 9 مہینے سے سفر کر رہے ہیں۔ باقی ابھی بھی جتنے بھی کیسز رپورٹ ہوئے ہیں، بالکل ہم مانتے ہیں رپورٹ ہوئے ہیں، لیکن وہ سرکاری اداروں میں ہوئے ہیں۔ گورنمنٹ آ کر ہمارے پرائیویٹ سکولز کو چیک کرے، پرائیویٹ کالجز کو، پرائیویٹ یونیورسٹیز کو، کہ کتنا ہم لوگ ایس او پیز کا خیال رکھ رہے ہیں۔ جو گورنمنٹ کے ایس او پیز ہیں ان سے زیادہ ہم پرفارم کر کے دکھا رہے ہیں کہ ہمارے بچے ویل ڈسپلنڈ ہے۔ ہم جو کوالٹی دے رہے ہیں، ساتھ میں یہ نہیں کہ سر میڈیا ہم سے سوال کر رہا ہے، ہم سے جو ہے پیرنٹس بھی سوال کرتے ہیں، ہم سے میڈیا بھی سوال کرتے ہیں، ہم سے جو ہے جو کمیونٹی ہیں، یہ سارے سب کی تنقید کا نشانہ اس ٹائم پہ پرائیویٹ سکولز ہیں۔ تو ہم نے سب سے زیادہ جو ہے یہاں پر اپنے پرائیویٹ سکولز ہیں جتنے بھی ہیں ایس او پیز کا خیال رکھ رہے ہیں۔ کیا یہ جو اسکول کھلے ہیں اس سے پہلے مدرسے کتنے عرصے سے چل رہے ہیں؟ کیا وہاں پر کرونا کیسز کے رپورٹ ابھی تک نہیں آئے؟ وہ تو تقریباً جون سے چل رہے ہیں، آج تک کسی نے جو ہے مدرسوں میں چیک نہیں کروایا کہ یہ اس کو کرونا ہے، اس کو نہیں ہے۔ ہم مدرسوں کے خلاف نہیں ہے، وہ ہمارے دینی مدارس ہیں، ہم ان کی جو ہے قدر کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں، لیکن یہ نیا شوشہ چھوڑا ہوا ہے کہ بھئی یہاں پر کرونا رپورٹ ہو رہا ہے۔ اور گلشیر بھائی ایک بات میں آپ کو اور بتا دوں، گلی کوچے میں آپ نے خود بھی دیکھے ہوں گے کتنے بچے کھیلتے ہیں۔ اچھا، جو شاپنگ مالز ہیں، یہی بچے، یہی جو اسٹوڈنٹس ہیں، یہ شاپنگ مالز نہیں جاتے ہیں؟ کیا یہ مارکیٹس نہیں جاتے ہیں؟ کیا یہ پبلک پلیسز میں نہیں جا رہے ہیں؟ کیا وہاں پر کرونا ٹیسٹ نہیں کروائے جاتے ہیں؟ آیا جو ہے کرونا صرف تعلیمی اداروں کے لیے آیا ہوا ہے؟ شاپنگ مالز میں تقریباً عید کا موقع آپ نے دیکھا، لوکل بسز میں کوئی ایس او پیز کا خیال نہیں رکھا جا رہا ہے، کسی جگہ بھی ایس او پیز کا خیال نہیں رکھا جا رہا ہے۔ اور آرمی کے بعد پرائیویٹ ادارے ہی ہیں جو ویل ڈسپلنڈ ہے، ایس او پیز کا خیال رکھتے ہیں، کوئی ڈسپلن ہے، کوئی مینٹیننس ہے، یہ سب کچھ ہم کر رہے ہیں۔ تو باقی یہ ہے کہ میں گورنمنٹ سے یہ درخواست کرتا ہوں، جو اسکول یا ادارے ایس او پیز کا خیال نہیں رکھ رہے ہیں تو ان کا جو ہے سزا پورے پرائیویٹ سیکٹر کو یا سرکاری اسکولوں کو نہیں دی جائے۔ جو جہاں سے کرونا کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں اس جگہ کو سیل کریں۔ بالکل اس چیز میں ہم بھی اس چیز کی تائید کرتے ہیں۔ جی تو ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ موجود تھے میر بہادر لانگو صاحب۔ آپ نے ان کی رائے جانی، چونکہ بلوچستان کا واحد ایسا ادارہ یونیورسل اسکول، کالج اینڈ اکیڈمی سسٹم ہے جو کہ ہائی لیول کوالیفائڈ ٹیچرز ان کے اداروں میں پڑھاتے ہیں، ٹیچرز ہیں یہاں پر،
تو ان کے آپ نے رائے جانی کہ کیا کہنا تھا امیر بہادر لانگو صاحب کا. ہم بھی گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں کہ اگر آپ نے اسکول کو بند کرنا ہے اور کورونا وائرس اگر واقعی میں کنٹرول کرنا ہے تو آپ پرائیویٹ سیکٹر کی طرف بھی دھیان دیں.